रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ सैयद उस्मान फारूकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टफ टेक्निकल एंड ब्लॉग। नाज़रीन, आज हम एक जॉब अलर्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं। जॉब अलर्ट है कि जेल खाना जात के अंदर जॉब आ चुकी हैं लेडीज़ के लिए भी और जेंट्स के लिए भी। एज जो है वो हमें चाहिए है तकरीबन, आप कंसर्न करते हैं कि 26 तक एज लिमिट है लास्टली, और उसके अलावा इसके साथ हमारा 5 फुट और 7 इंच का होना चाहिए और तालीम मैट्रिक होनी चाहिए विद सेकंड डिवीजन। तो अभी चलते हैं, मैं बताता हूँ कि आपको इसके लिए क्या प्रोसेस करना पड़ेगा, किस तरह अप्लाई करना है और क्या मुकम्मल बता रहा है। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और आपको दिखाता हूँ कि कहाँ से इसका एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा और आपको इस पर कैसे अप्लाई करना है। तो मैं यहाँ पे ओपन करने जा रहा हूँ। आपने सिंपली यहाँ पे लिखना है प्रिजन, यहाँ पे सर्च कर लेते हैं प्रिजन। प्रिजन कहते हैं कैदी को, तो जो जॉब्स होंगी उसके लिए भी यही सर्च करना पड़ेगा, prison.punjab.gov.pk। तो यहाँ पे सिंपली इस पर सर्च। तो जब ये चीज़ हमारे सामने ओपन हो जाए तो सिंपली आपने इसमें से punjab.gov. ये वाली वेबसाइट ओपन कर देनी है। मैं जो भी करके आपको दिखा देता हूँ, ये वाली। यहाँ से आपने सिंपली इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे ये आपके सामने सारी डिटेल आ चुकी है। तो यहाँ से हमने देखी न्यू जॉब्स पे क्लिक करना है। न्यू जॉब्स पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये यहाँ पे सारी डिटेल आ गई है। तो सिंपली हमने ये जॉब एडवर्टाइजमेंट पहले आपको दिखा देता हूँ जॉब एडवर्टाइजमेंट क्या है और इसके अंदर कौन कौन सी जॉब हैं। तो नाज़रीन, यहाँ पे ये हमारे पास जॉब आ चुकी है और इसके अंदर लिखा हुआ क्या है कि महकमा जेल खाना जात पंजाब के तहत डिप्टी कमिश्नर जनरल जेल लाहौर रीजन की जेलों के लिए रिहायशी अजला लाहौर। लेकिन हमारे पास यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट है इसके अंदर सरगोदा रीजन की एडवर्टाइजमेंट जॉब भी मौजूद है। तो सिंपली सरगोदा रीजन के लिए अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या है, 317 सीट्स हैं टोटली। तो आपने यहाँ से इसको ओपन कर लेना है। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको डाउनलोड करके प्रिंट करवा लेना है। प्रिंट करवाने के बाद आपने सिंपली यहाँ पे चले जाना है और जब ये प्रिंट हो जाए तो करना क्या क्या है, तो उसकी मालूमात सिंपली मैं आपको पूरी देने जा रहा हूँ। तो जब आपको एप्लीकेशन फॉर्म दिखाता हूँ कि इसको फिल कैसे करना है। सबसे ऊपर है जी फॉर्म नंबर। फॉर्म नंबर को आपने बिल्कुल नहीं छेड़ना। दरख्वास्त बराए असामी, दरख्वास्त बराए असामी, यहाँ पे सिर्फ एक ही असामी है, सिर्फ वो जेंट्स और मर्द के लिए अलहदा है। वर्डर सिंपल आपने लिखना है जी वर्डर। वर्डर लिखने के बाद नीचे आ गया हमारे पास नाम उम्मीदवार, यानी कि जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहा है उसका नाम लिखना है। नाम लिख के आपने अप्लाई स्टार्ट करना है। यहाँ से फिर आपने लिखना है जी वालिद का नाम, ये बाय हैंड आप फिल करेंगे। उसके बाद शनाख्ती कार्ड नंबर ये इन बॉक्सेस के अंदर लिखना है 38201, जिस तरह भी आपका CNIC होगा। तो तारीख़ पैदाइश उन्होंने कहा है जी मुताबिक मैट्रिक सनद, मैट्रिक की सनद के मुताबिक तारीख़ पैदाइश लिखनी है। यहाँ पे भी सेम तारीख़ पैदाइश लिखनी है, सिर्फ यहाँ पे 21/12 या जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी इस हिसाब से आ जाएगी। तो शहरियत है, शहरियत आपने लिखनी है। यहाँ पे अब पाकिस्तानी लिखना है। डोमिसाइल आपका जिस डिस्ट्रिक्ट का है आपने सिंपली वो लिख लेना है। और जिन्स यहाँ पे आप अगर मर्द हैं तो मर्द लिखना है। अगर कोई लेडीज़ अप्लाई कर रही हैं, मेरी बहन कोई अप्लाई करना चाह रही है, तो वो यहाँ पे सिंपली अपनी जिन्स में फ़ीमेल कर देगी, या मर्द तो मर्द ही लिखेंगे तो वो औरत लिख सकती हैं अपना, ठीक है। इसके बाद है यहाँ पे अज़दवाजी हैसियत। अज़दवाजी हैसियत होती है कि आप क्या मैरिड हैं या अनमैरिड हैं। तो यहाँ पे सिंपली ये हमारे पास सामने लिखा हुआ है शादीशुदा और गैर शादीशुदा। आपने सिंपल यहाँ पे इसमें से अगर आप शादीशुदा हैं तो शादीशुदा पे टिक लगानी है और गैर शादीशुदा हैं तो गैर शादीशुदा। इसके ऊपर एक रह गया था ऑप्शन के मज़हब। मज़हब आपका जो भी है इस्लाम है तो इस्लाम लिखे, क्रिश्चियन है या जो भी मतलब जिस भी मज़हब से ताल्लुक़ रखती है वो आपने लिखना है। यहाँ पे मुस्तकिल पता लिखना है। आपने सिंपली अपने CNIC के बैग पे आ जाना है और वहाँ से देख लेना है कि CNIC के बैग पे क्या पता लिखा हुआ है, तो वो आपने लिख लेना है। नीचे बराए ख़तों किताबत वही होता है कि जिसके ऊपर आपको लेटर वगैरह जारी किया जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ मोबाइल, ये जो लिखा हुआ है टेलीफोन नंबर, रिहाइशगाह बमा डिस्ट्रिक्ट कोड, तो इसको सिंपली छोड़ देना है। ये PTCL नंबर हुआ करते थे पहले, जिनके लोगों के घर में PTCL कनेक्शन थे, तो इसको आपने कुछ भी नहीं लिखना। यहाँ पे मोबाइल नंबर आपने सिंपल लिख लेना है, मोबाइल नंबर जो भी आपका चल रहा हो। कन्वर्टेड नंबर नहीं लिखने क्योंकि उसके लिए बाद में इशू बनता है। तो इसके बाद है यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर। आपकी अगर एक ही नंबर पे व्हाट्सएप है तो आप सिंपली बेहतर है कि एक ही नंबर लिखें।
دوسرا ہے درخواست بھرتی برائے کوٹا. یہاں پہ اگر آپ کسی کوٹا سے تعلق رکھتے ہیں، مطلب کوئی بندہ فوجی ریٹائرڈ ہے تو وہ یہاں پہ 5% فوجی کوٹا میں کلک کر سکتا ہے. اور اگر کوئی مذہب اسلام کو دیکھ کر اس کے علاوہ کوئی ہے تو وہ اقلیتی کوٹا جو 5% ہے اس پر اپلائی کرے گا. اپلائی کرنے کے بعد سمپلی یہاں پہ ٹک کر دینا جس کو بھی آپ گین کرتے ہیں. تو یہاں پہ نیچے ہمارے پاس ہے جناب یہ ڈگری کون سی ہے آپ کا. میٹرک ہے تو میٹرک لکھنی ہے، ایف اے ہے تو ایف اے لکھنا ہے. پہلے میٹرک سے سٹارٹ کرنا ہے، میٹرک لکھنا ہے. یہاں پہ بورڈ یونیورسٹی بائی سرگودا یا آپ کا جو بھی بورڈ ہے تو وہ لکھ دینا ہے. اس کے بعد سمپلی یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے امتحان پاس کرنے کا سال. جب آپ نے میٹرک کیا تو کون سا ایئر تھا وہ لکھنا ہے، حاصل کرتا نمبر لکھنا ہے، ٹوٹل نمبر لکھنا ہے اور گریڈ لکھنا ہے. لاسٹ میں آپ نے فیصد نمبر لکھنا ہے. آپ نے کیلکولیٹ کر لینا ہے کتنے فیصد نمبر آپ کے بن رہے ہیں. اگر یہاں پہ آپ کے پاس کوئی ملازمت ہسٹری ہے، یعنی کہ آپ فوجی ریٹائرڈ ہیں یا کسی ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ میں پہلے جاب کر چکے ہیں تو سمپلی یہاں پہ اس کی ڈیٹیل ڈال دیں گے. محکمے کا نام ڈالنا ہے، عہدہ بما سکیل ڈالنا ہے، بھرتی ہونے والے جوائننگ کی تاریخ وہ ڈالنی ہے. کنٹریکٹ یا ریگولر یہ لکھنا ہے کہ اگر آپ کنٹریکٹ بیس پہ تھے تو کنٹریکٹ لکھنا ہے، ریگولر بیس پہ تھے تو ریگولر. سابقہ ملازمت کی تفصیل وارثہ کتنے سال آپ نے جاب کیے یہ ساری ڈیٹیل یہاں پہ لکھنی ہے. یہاں پہ سمپلی یہ لکھا ہوا ہے کہ درج تصدیق شدہ کاغذات کی فوٹو کاپی ہمراہ درخواست فارم لفظ کر کے ٹک لگائیں. یہاں پہ ہمارے پاس تعلیمی سرٹیفکیٹ ہوں گے، سمپلی جو آپ کے پاس ہوں گے تعلیمی سرٹیفکیٹ کے سامنے ٹک کر دینا ہے. اسی طرح ہم نے یہاں پہ جو شناختی کارڈ ہے اس کے سامنے کلک کر دینا ہے. شناختی کارڈ کے بعد ڈومیسائل کے سامنے ٹک کر دینا ہے اور پاسپورٹ سائز فوٹوگراف کے سامنے کلک کر دینا ہے. یہ 4 آپشن نارملی یوز ہونے والے ہیں. اور 5واں یہ لاسٹ پہ آپشن ہے جی بینک چلان کی کاپی. تو سمپلی اس پر بھی آپ نے ٹک کر دینا ہے. ٹک کرنے کے بعد جب آپ یہ مکمل کر چکے ہوں گے تو اس کے بعد باقی یہ پوائنٹس جو ہیں یہ ہیں پہلے جو گورنمنٹ امپلائیز ہیں ان کے لیے. تو وہ اگر اس میں سے کسی کو مطلب ان کے اوپر لاگو ہوتا ہے کوئی بھی ایک پوائنٹ، جیسے این او سی ہو جو مطلب کسی ڈپارٹمنٹ سے جاب کر رہے ہیں، یہاں سے قرآن ہے تو حافظ قرآن کی سند لگائیں گے. تو سمپلی یہ لکھنے کے بعد جب آپ کے یہ فارم فل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد یہاں پہ ہمارے پاس آتا ہے حلف نامہ. تو حلف نامہ فل کرنا ہے. حلف نامے میں کیا چیز ہے؟ تصدیق شدہ فوٹوگراف لگانی ہے، یہاں پہ دستخط کرنا ہے اور یہاں پہ انگوٹھے کا نشان لگانا ہے. لیکن انگوٹھے کے نشان کے لیے خصوصی ہدایات دیے ہیں کہ مرد امیدواران بائیں انگوٹھے کے نشان لگائیں اور خواتین امیدوار دائیں انگوٹھے کا نشان لگائیں. یہ ذہن میں رکھنا کہ جب بھی مرد کسی فارم پر انگوٹھا لگاتا ہے بائی انک سے تو وہ ہمیشہ بائیں ہاتھ سے لگائے گا. یہ ذہن میں رکھنا ہے. یہ مکمل کرنے کے بعد یہاں تک ہمارا اپلیکیشن فارم مکمل ہو چکا ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے ساتھ ایک چالان ہوگا. چالان آپ نے کہاں سے لینا ہے؟ سمپلی آپ اپنے علاقہ کے ایڈورٹائزمنٹ کے مطابق، ہمارے ہاں سرگودا ریجن کے اندر جو ایڈورٹائزمنٹ ہے اس پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے سمپلی جانا ہے پنجاب بینک کے اندر اور ان سے کہنا ہے کہ میں نے اپلائی کرنا ہے کس کے لیے؟ جیل خانہ جات ڈپارٹمنٹ کے لیے. تو آپ کو سمپلی وہاں سے ایک 942 روپے کی ایڈورٹائزمنٹ یا آپ اس کی فیس اپنے جائز کیش موبائل ایپ کے ذریعے بھی پے کر سکتے ہیں، ایزی پیسہ سے بھی پے کر سکتے ہیں. اکاؤنٹ نمبر اگر آپ کہیں گے کمنٹ سیکشن میں دے دوں گا انشاءاللہ. تو ناظرین یہاں پہ ہمارا یہ کام مکمل ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جب یہ درخواست مکمل ہو جائے ڈاکومنٹ اٹیسٹڈ لگانے ہیں، ساتھ دو عدد فوٹو لگانے ہیں، باقی سارے ڈاکومنٹس کی ایک ایک کاپی لگانی ہے جو آپ کو یہ ڈاکومنٹس لکھے ہوئے یہاں پہ مل رہے ہیں. ایک فوٹو یہاں پہ لگانا اور ایک فوٹو اوپر لگانا، دونوں فوٹو یہاں پہ مکمل ہو جائیں گے. اور یہ ڈاکومنٹ لگانے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سمپل یہاں پہ میں ایک اور ہدایت ہے وہ چھوٹی سی، اور یہاں پہ کام ہمارا مکمل ہو جائے گا. تو سمپلی آپ نے کرنا کیا ہے، یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ مندرجہ درخواست فارم بما 2 تصویر، قومی شناختی کارڈ، ڈومیسائل، قابلیت و اہلیت کے بارے میں اسناد مصدقہ کسی بھی ایڈریس پر بھجوا یا جمع کروا سکتے ہیں. تو سمپلی آپ جس ریجن سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ نے اس کے ایڈریس پر بھجوانی ہے. یعنی کہ ہمارا سرگودا ریجن ہے تو میں سرگودا ریجن کے یہ اوپن کرنے جا رہا ہوں. یہ لکھا ہوا ہے جناب سرگودا ریجن، یہاں پہ لکھا ہوا ہے دفتر ڈپٹی انسپیکٹر جنرل جیل خانہ جات پنجاب، سرگودا ریجن، سرگودا، پی ایف روڈ، شہزاد پارک، کوٹھی نمبر 6، مصحف گیٹ، سرگودا پہ آپ نے یہ کوریئر کر دینا ہے. 2 میں ایڈریس یہ والا لکھنا ہے اور فرام میں آپ نے اپنا ایڈریس لکھنا ہے اور ڈاکومنٹ ایڈریس اس کے اندر ڈال کے ساتھ چالان کی کاپی ڈال کے، جو اگر آپ جائز کیش پیسے سے پے کریں گے تو اس کی وہ جو ریسیپینٹ ہے وہ اپنے ساتھ ایڈ کر کے اور اٹیسٹڈ ڈاکومنٹ ایک انویلپ میں ڈال کے اس ایڈریس پہ کوریئر کر سکتے ہیں. اس کے بعد
مجھے دیں اجازت جہاں تک یہ ویڈیو مکمل ہوئی، اور ملتے ہیں نئی جاب الرٹ کے ساتھ۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ، لیکن چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور لائک اور کمنٹ کریں اور اپنے سوالات کے جوابات حاصل کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔